पी टी आई का आज इस्लामाबाद में जलसा, संगजानी में पंडाल की तैयारी, जलसे के लिए प्लान ए, बी और सी तैयार। मुख्तलिफ शहरों से कारकुनों की आमद जारी। चेयरमैन पी टी आई बैरिस्टर गौहर की जलसा का आमद। कहा आज 2 बजे इस्लामाबाद की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा। लॉन्ग मार्च या धरना नहीं होगा। कोशिश करेंगे जलसा वक्त पर खत्म हो जाए। इंतजामिया NOC के बाद रुकावटें न डाले। 2 कारकुन पकड़ लिए गए। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर कहते हैं जलसे के जरिए मुल्क को लुटेरों से निजात दिलानी है। आइंदा का लाहे अमल बताएंगे। जलसे का मकसद बानी PTI को आज़ाद कराना है। इस्लामाबाद में जलसा गाह में असद फैसल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अवाम समेत हर शहर से लोग जलसे में आएँ। अगर गाड़ी नहीं है तो पैदल आएँ और रुकावटों को अबूर करते हुए पहुँचे। हुक्मरान होश के नाखुन लें और जमहूरियत को पनपने दें। तमाम मुल्कों से अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए। महमूद अचकज़ई बोले हज़ारों लोग अभी से जलसे के लिए पहुँच चुके। नवाज शरीफ समझते हैं और तमाम सियासी जमातें और इदारे मिलकर मुल्क को बहरान से निकालें। तहरीक इंसाफ की इस्लामाबाद में जलसे की पूरी तैयारी है। अलीमा खान ने जलसा गाह फौरी पहुंचने की हिदायत कर दी। रहनुमा तहरीक इंसाफ शानदाना गुलजार की एक न्यूज़ की प्रोग्राम एक पाकिस्तान में बातचीत कहती हैं अलीमा खान ने कह दिया अब अगर बानी PTI भी कहें तो जलसा मुलतवी नहीं करना। हुकूमत जलसे को रोकने के लिए हर हरबा इस्तेमाल कर रही है। जलसे के अल्तवा के लिए PTI के रहनुमाओं से भी राब्ते किए जा रहे हैं। NOC जारी करने के बावजूद जलसे की जगह तब्दील कर दी गई। DC इस्लामाबाद इरफान मेमन कहते हैं PTI को जलसे की मशरूत इजाज़त दी गई। खिलाफ वर्जी हुई तो जलसे से मुतालिक कानून का इत्तलाक होगा। नए कानून के मुताबिक 40 शराइत के तहत जलसे की इजाज़त हो गई। मैनेजमेंट कमेटी को शराइत से आगाह कर दिया गया। शराइत की खिलाफ वर्जी पर इजाज़त मनसूख हो जाएगी। कानून की खिलाफ वर्जी की सज़ा 3 साल है। NOC में दर्ज है। जलसे की इजाज़त ख़त्म भी की जा सकती है। ना झुकने ना बिकने वाले बानी PTI ने डील कर ली। बानी PTI झुक गए हैं। PTI का आज का जलसा डील का नतीजा है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर मंदोखेल की प्रोग्राम एक स्पेशल में गुफ्तगू। कहा फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद उनकी कांपें टांग रही हैं। पहले कहा फैज़ हमीद के खिलाफ कार्रवाई फौज का अंदरूनी मामला है। बाद में कहा फैज़ हमीद मुल्क का सरमाया। फिर कहा फैज़ हमीद के साथ मेरा ट्रायल ना करें। इस्लामाबाद में जल्द से जुलूस रेगुलेट करने का कानून नाफिज हो गया। सदर मुमलिकत के बिल पर दस्तखत से कानून फौरी तौर पर नाफिजुल अमल। रेड जोन्स या हाई सिक्योरिटी जोन्स में जल्द से जुलूस की इजाज़त नहीं होगी। बगैर इजाज़त और सिक्योरिटी क्लियरेंस जलसा या इज्तिमा नहीं हो सकेगा। खिलाफ वर्जी पर 3 साल तक कैद, जुर्माना या दोनों सजाएं होंगी। PTI को जलसे के नाम पर गैर कानूनी काम की इजाज़त नहीं देंगे। नून लीग के सेनेटर तलाल चौधरी कहते हैं जलसों से कैदी को NRO नहीं मिलेगा। जराइम की सज़ा भुगतना होगी। IMF मुआहिदा रुकेगा ना मईशत को धचका पहुंचेगा। इस्लामाबाद में जलसों से कारोबार मफरूज किया गया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी बोली अडियाला के कैदी का एजेंडा मुल्क को हादसे से दो चार करना है। पार्टी के तंजीम नौज या ओहदों पर लड़ाई, फिर अखाड़ प्रचार का शिकार PTI। सेक्रेटरी उमर अयूब का 2 माह बाद फिर इस्तीफा। सलमान अकरम राजा सेक्रेटरी जनरल नामजद। सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन की भी छुट्टी का इम्कान। भारी चेयरमैन ने पार्टी के पार्लिमानी सियासी अमूर को अलग कर दिया। उमर अयूब और शबली फराज पार्लिमानी टीम की क़यादत करेंगे। रऊफ हसन की सरबराही में थिंक टैंक बनाने की हिदायत। रऊफ हसन पर कुछ रहनुमाओं का एतराज़ था। सेक्रेटरी इत्तलात के लिए वक़ास अकरम का नाम से फहरिस्त। नैब तरामीम केस का फैसला। बानी PTI ने रेफरेंस में रियायत मांग ली। एहतसाब अदालत में 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बरियत की दरख्वास्त दायर। वकील ने मौक़िफ़ अपनाया। नैब तरामीम फैसले के बाद 190 मिलियन पाउंड का केस बनता ही नहीं। नैब तरामीम में काबीना के तमाम फैसलों को तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। एहतसाब अदालत ने बरियत दरख्वास्त पर फरीक़ैन को नोटिस जारी कर दिए। समाअत 10 सितंबर तक मुलतवी। नए कानून से फ़ायदा उठाने की कोशिश भी और तनकीद भी। बानी PTI ने नैब तरामीम को तबाही का रास्ता और एलीट कल्चर करार दे दिया। जेल में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा
حکمرانوں نے قانون بنا کر چوری کو تحفظ دیا. انہوں نے نیب افسر کو دھمکی نہیں دی، صرف مقدمہ درج کرنے کا کہا. 22 اگست کا جلسہ ملتوی کرانے کے لیے منتیں کی گئیں. 8 ستمبر کے جلسے کا یقین دلایا گیا. اب یہی راستے بند کر رہی ہیں، جو مرضی کر لیں، جلسہ ضرور ہوگا. پوری قوم حقیقی آزادی کے لیے آج نکلے. اسرائیل اور اتحادی ملک بانی پی ٹی آئی کی رہائی اور سیاست میں شمولیت یقینی بنائیں. اسرائیلی اخبار میں مضمون. ٹائمز آف اسرائیل نے دعویٰ کیا بانی پی ٹی آئی اسرائیل سے متعلق پاکستانی موقف پر نظر ثانی پر تیار تھے. اگر دوبارہ حکومت میں آئے تو پاکستان کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کر سکتے ہیں. بانی پی ٹی آئی نے گولڈ سمتھ فیملی کے ذریعے اسرائیل کو پیغامات بھیجے. میئر لندن کے الیکشن میں پاکستانی نژاد سلمان کے بجائے یہودی زیک گولڈ سمتھ کی حمایت کی گئی. عالمی برادری سن لے، اسرائیل کا وجود تسلیم نہیں کیا جا سکتا. لاہور کے گریٹر اقبال پارک میں ختم نبوت گولڈن جوبلی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ امریکہ کے ہاتھوں سے فلسطینیوں، عراقیوں، افغانوں اور لیبیا کے عوام کا خون ٹپک رہا ہے. امریکہ انسانی حقوق کا قاتل تو ہو سکتا ہے، علم بردار نہیں. ختم نبوت پر امت مسلمہ کا اتفاق ہے. بلوچستان خیبر پختونخوا میں حکومت کی رٹ ختم ہو چکی. اب نہیں دے سکتے تو ٹیکس کس بات کا لیا جا رہا ہے؟ بانی پی ٹی آئی کی حکومت میں وفد اسرائیل بھیجنے کی کوشش کی گئی. پی ٹی آئی دور میں پارلیمنٹ میں اسرائیل سے تعلقات قائم کرنے کے لیے کہا گیا. رہنما مسلم لیگ نون بیرسٹر عقیل ملک کی پروگرام میں ایک پاکستان میں گفتگو. کہا پاکستان کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات نہیں ہیں، مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. لاہور کے مینار پاکستان میں ختم نبوت کانفرنس. جے یو آئی فے، جماعت اسلامی سمیت دیگر مذہبی جماعتوں کے قائدین کی شرکت. مولانا فضل الرحمان، لیاقت بلوچ اور دیگر شریک. ہمارے اکابرین نے پاکستان کو متفق آئین دیا. بین الاقوامی ایجنڈے پاکستان لانے والوں کو جواب دیا جائے گا. مقررین کا خطاب. دے امر بھاشا اور محمد ڈیمز فنڈز کی سماعت کے لیے مقرر. سپریم کورٹ کا 4 رکنی بینچ 11 ستمبر کو سماعت کرے گا. چیف جسٹس سربراہ ہوں گے جسٹس عرفان سعادت، جسٹس نعیم اختر افغان، جسٹس شاہد بلال حسن بینچ میں شامل. اٹارنی جنرل، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب، چیئرمین NHA کو نوٹس جاری. چیئرمین واپٹا، چیئرمین FPR، گورنر اسٹیٹ بینک اور نیشنل بینک کو بھی نوٹسز جاری کیے. ریکارڈ کیس میں سپریم کورٹ کی رائے کی وجوہات جاری. سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے صدارتی ریفرنس پر رائے دی تھی. سپریم کورٹ نے کہا بیرونی سرمایہ کاری سے متعلق صوبائی اسمبلی قرارداد سے پارلیمنٹ کو قانون سازی کا اختیار دے سکتی ہے. سندھ اور بلوچستان اسمبلی کی قرارداد کے بعد فارن انویسٹمنٹ ایکٹ آئینی طور پر درست ہے. فارن انویسٹمنٹ ایکٹ کا بلوچستان میں اطلاق صرف ریکارڈ کی حد تک رکھا گیا ہے. صوبائی حکومتیں اپنی حد تک فارن انویسٹمنٹ ایکٹ ختم کر سکتی ہیں. چین کے سفیر کا نیوکلیئر پاور پلانٹس K2 اور K3 کا دورہ. چیئرمین پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن علی رضا انور نے استقبال کیا. دونوں پاور پلانٹس چین کے تعاون سے قائم کیے گئے. پلانٹ سے قومی گرڈ کے مجموعی طور پر 2200 میگا واٹ بجلی کی فراہمی جاری. چینی وفد کو پاکستان کے نیوکلیئر پاور پروگرام کے حوالے سے بریفنگ دی گئی. حکومتی اخراجات میں کمی کے لیے اقدامات. وفاقی وزارت صنعت، صحت، IT، امور کشمیر اور سفیران کے حوالے سے سفارشات تیار. وزارتوں کی 60% خالی آسامیاں ختم کرنے کا فیصلہ. بورڈ آف انویسٹمنٹ اور تجارت کو وزارت صنعت و پیداوار میں ضم کیا جائے گا. PMDC کی 98 خالی آسامیاں ختم کی جائیں گی. مجموعی طور پر 60% آسامیاں ختم کرنے سے 1.5 لاکھ ملازم سرپلس ہو جائیں گے. برطانوی حکومت سے PIA پروازوں کی بحالی کا معاملہ اٹھایا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی لندن میں پریس کانفرنس. بولے PTI دور میں وزیر کے بیان سے PIA کا معاملہ خراب ہوا. بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو پارلیمنٹ میں نمائندگی دینا ہمارے ایجنڈے میں ہے. اسحاق ڈار نے یوم دفاع کے حوالے سے پاکستانی کمیونٹی سے خطاب بھی کیا. کہا
پاکستان کا مستقبل صرف جمہوریت میں ہے، ایک جماعت پاکستان پر حملہ آور ہے۔ لیک آف پنشمنٹ بھی ہے، عورتوں کے ساتھ بہت زیادتیاں بہت ٹائم سے ہوتی آ رہی نا۔ یور ینگ بوائے از آلسو فیسنگ دا سیم کائنڈ آف ابیوز دیٹ اے ینگ گرل از فیسنگ۔ سیکشل ہراسمنٹس بھی ہوتی ہیں، ایکسپیکٹیشنز بھی ہوتی ہیں کہ فیمیلز کہتی ہیں کہ وی آر سیف ان دیٹ پروفیشن ایز اپوز ٹو آور میل کاؤنٹر پارٹس۔ تنگ نظر معاشرے میں خواتین کو کن مسائل کا سامنا؟ اداکارہ علینا عباس نے حقیقت بتا دی۔ ڈرامہ نور جہاں کی بڑی بہو سفینہ کا ایک ڈیجیٹل پوڈ کاسٹ اینی تھنگ از پوڈیبل ود فاطمہ عباس میں خصوصی انٹرویو۔ دیکھیے ایک ہی اس کے ڈیجیٹل پلیٹ فارم ایک انٹرٹینمنٹ پر۔